السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، میں ہوں حکیم خواجہ محمد نعیم، سلیم دعا خانہ بلوال کی طرف سے آپ کی خدمت میں حاضر ہوں۔ ہماری جو آج کی ویڈیو ہے، یہ ان دوستوں کے لیے ہے جن کی منی کم ہو جاتی ہے، افزائش نہیں ہو رہی ہوتی، منی کی مقدار بہت کم ہو جاتی ہے، منی کی دو چار قطرے، پانچ قطرے صرف اتنی منی خارج ہوتی ہے، تو وہاں پہ یہ صفو جو ہے الحمدللہ بہترین کام کرتا ہے۔ اس کے جو اجزاء ہیں وہ سب سے پہلے میں آپ کو متعارف کرواتا ہوں اجزاء سے۔ اس میں سب سے پہلے بیخ بدھارا، یہ پہچان کر لیں، کئی دفعہ پنساری غلط چیز دے دیتے ہیں اس کی جگہ پہ، اس کو بیخ بدھارا کہتے ہیں۔ اسکندنا گوری ہے، اس میں توتری سفید ہے، مغز کدو ہے، گوند کتیرا شامل ہے جی اس میں، موسلی سفید یہ لینی ہے، انڈین لینی ہے، موسلی سفید انڈین اچھی کوالٹی والی ہو، سبز الائچی، یہ ندویات کا مرکب ہے، وزن جو ہے وہ تمام ادویات کا برابر آپ نے لینا ہے۔ مثلا آپ 100-100 گرام لیتے ہیں تو تمام ادویات 100-100 گرام ہی ہونی چاہیے۔ یہ صفوف بنا لیں، صفوف بنانے کے بعد پسائی کریں، باریک چھلنی سے چھان لیں اور صبح شام خالی پیٹ استعمال کریں دودھ کے ساتھ۔ 40 دن کا کورس ہے یہ، 40 دن کے استعمال سے انشاءاللہ منی جو ہے وہ کثرت ہو جائے گی، منی کی کثرت ہو جائے گی۔ اس کے علاوہ یہ دودھ کی پیدائش بھی بڑھاتا ہے، جن عورتوں میں دودھ کی پیدائش کم ہوتی ہے وہاں پہ بھی یہ بہترین کام کرتا ہے۔ اس کے علاوہ یہ سپرم کے اوپر بہت اچھا اثر ہے، اس کا سپرم کی ایکٹیویشن بھی بہترین کرتا ہے۔ صفوف برائے سپرم اس کا نام ہے، نسخے کا نوٹ فرما لیں۔ مزید میری ویڈیو کو دیکھنے کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو کلک کریں تاکہ میری آنے والی تمام ویڈیو آپ کو ملتی رہیں۔ بہت شکریہ جی، اللہ حافظ۔